مخاطب ہمارے طلبہ عزیز ہیں اور ہم چھوٹا ہوں بڑی بات ہوگی آپ لوگوں کے سامنے تمام اچھی اچھی تقاریریں ہو چکی ہیں اور نصیحتیں بھی ہو چکی ہیں لیکن میں حضرت علی کرم اللہ وجہ کے دو اشعار سے میں اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں یغوص البحر من طلب اللؤلؤ يغوص البحر من طلب اللؤلؤ ومن طلب العلا سهر الليالي ومن طلب العلا سهر الليالي ومن طلب العلا من غير قد أضاع العمر في طلب المحالي ما شاء الله. عزيز طلبة قرآن الكريم میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے لقد خلقنا الانسان في كبد ہم نے انسان کو محنت سے پیدا کیا انسان کی مقدر میں محنت و مشقت لکھی ہوئی لہذا ہمیں محنت سے نہیں گھبرانا چاہیے آپ یہ نہ سمجھے کہ جو بڑے آدمی ہیں وہ محنت نہیں کر رہے ہیں وہ بھی محنت کر رہا ہے اپنے لیول پہ آپ بھی محنت کر رہے ہیں ہم بھی محنت کر رہے ہیں لیکن جو زیادہ محنت کرتے ہیں وہی فائق ہوتے ہیں دنیا میں محنت سے وفر نہیں ہے تن آسانیاں چاہے اور آبرو بھی تن آسانیاں چاہے اور آبرو بھی وہ قوم آج ڈوبے گی کر کل نہ ڈوبی وہ قوم آج ڈوبے گی کر کل نہ ڈوبی تو محنت اور مشقت ہی سے ہماری زندگی ہے اگر انسان کا دوسرا نام ہم سے تو پوچھتے ہیں تو میں کہتا ہوں انسان کا دوسرا نام اسٹرگل ہے انسان کا دوسرا نام اسٹرگل ہے اور اسی محنت کرتے کرتے ہمیں اللہ کے حضور پہنچنا ہے قرآن گواہ ہے یا ایھا الانسان انک کادح الی ربک کدحا فملاقی ہمیں محنت کرتے کرتے اللہ کے حضور میں پہنچنا ہے عزیز طلبہ محنت سے گھبرائیے گا نہیں اور آپ جو بھی اپنے یہی جو اسٹیج پہ جو بھی ہیں دیکھیں بڑے بڑے اپنے فن کے ماہرین یہاں موجود ہیں آپ ان کی سیرت کو پڑھیے ان کی سیرت کو پڑھیے تو آپ کو پتہ چلے گا کیسے اتنی بڑی شخصیت کیسے بنی جیسا بھی ڈاکٹر شعیب صاحب نے بھی اس طرف متوجہ کی کہنے کا مطلب محنت کے بغیر نہیں ہوگا ہمارے خیال سے دنیا میں آپ ہر چیز کو خرید سکتے ہیں صرف علم کو نہیں خرید سکتے ہیں اگر علم کو کوئی خرید سکتا تو ہمارے خیال سے جو کنگ کے شہزادے ہیں پرائم منسٹر کے شہزادے ہیں اور جو ایرسٹوکریٹ فیملی کے بچے ہیں وہ نہیں محنت کرتے ویسے ہی خرید لیتے پانچ کروڑ روپے سے یا پانچ لاکھ روپے سے علم کو خرید لیں گے گھر بیٹھ کے اپنے ڈگری لے لیتے علم ایسی چیز ہے اس کو نہیں خرید سکتے دنیا ہر چیز خرید سکتے ہیں علم کو نہیں خرید سکتے خیر ہمیں پھر دوبارہ پھر آپ کو آپ سے گزارش ہے کہ محنت کیجیے گا تو مقام ملے گا جو حضرت علی رضی اللہ عنہ کے اشعار میں نے آپ کو بتایا تو میں آپ سے پھر آخر میں اس شعر پر ختم کرتا ہوں میں اپنا فن دکھاتا ہوں میں اپنا فن دکھاتا ہوں تو بھی اپنا فن دکھا وتعز من تشاء وتذل من تشاء